اللہ اکبر کبیرہ، اللہ اکبر، الحمد للہ، الحمد للہ، الحمد للہ، اللہ اکبر کبیرہ۔ ہمارے تمام ساتھیوں کو باعزت بری کر دیا گیا، اللہ اکبر، الحمد للہ، تمام ساتھیوں کو آج باعزت بری کر دیا گیا۔ آپ میسج ڈال دو اس کے اوپر، الحمد للہ، آج ہمارے تمام ساتھیوں کو بساول کے 11 نوجوانوں کو ٹاڈا کیس سے آج بری کر دیا گیا، الحمد للہ۔ آج 27 فروری 2019 کو اس کیس سے آج سارے لوگوں کو بری کر دیا گیا۔ ناسک کورٹ کا یہ منظر آپ دیکھ رہے ہیں، جذباتی لمحہ، کورٹ ہے، کورٹ